अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आज इंशाअल्लाह हम सूरह नबा आयत नंबर 37 से तजवीद के साथ पढ़ेंगे। और अगर आप हमारे सारे वीडियो शुरू से तरतीब से देखना चाहें तो हमने किताब तजवीद 30 के नाम से प्ले लिस्ट बना रखी है। वहाँ आपको हमारे सारे वीडियो शुरू से और तरतीब से बआसानी देखने को मिल सकते हैं। तो आइए आज का सबक हम शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिस समावाति वल अर्दि वमा बैनहुमा अर्रहमान ला यमलिकून मिन्हु खिताबा यौम यक़ूमुर रूह वल मलाइकतु सफ़्फ़न ला यतकल्लमून इल्ला मन अज़िन लहुर रहमान व क़ाल सवाबा। रब्बिस समावात, और रब की रा को पुर पढ़ेंगे। इसका कायदा यह है कि रा मुशद्दद मुतहर्रिक के ऊपर अगर ज़बर और पेश आए तो पुर पढ़ेंगे, ज़ेर आए तो बारीक पढ़ेंगे। यहाँ रा मुशद्दद मुतहर्रिक के ऊपर ज़बर है, इसलिए रा को पुर पढ़ेंगे। रब्बिस समावाति, मीम के ऊपर खड़ा ज़बर है, वाव के ऊपर खड़ा ज़बर है। खड़ा ज़बर को एक लिख बराबर खींच कर पढ़ेंगे। रब्बिस समावाति वल अर्द, वल अर्द की रा को पुर पढ़ेंगे। इसका कायदा है कि रा साकिन से पहले अगर ज़बर और पेश आए तो रा को पुर पढ़ेंगे। रा साकिन से पहले ज़ेर आए तो रा को बारीक पढ़ेंगे। यहाँ रा साकिन से पहले हमजा के ऊपर ज़बर है, इसलिए रा को पुर पढ़ेंगे। वल अर्द, और दुआद को भी पुर पढ़ेंगे। दुआद हुरूफ मुस्तालिया में से है। हुरूफ मुस्तालिया 7 हैं जिनका मजमुआ खुस्सा ज़ौग़ नक़ीज़ है, जो हमेशा हर हाल में पुर पढ़ी जाती हैं। वमा, अलिफ मद्दा, अलिफ में शाह मद्दा होता है, अलिफ से पहले ज़बर होता है। अलिफ मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। बैनहुमा, बैनहुमा यालीन, यालीन वो या जो साकिन हो और इससे पहले ज़बर हो। यालीन को नरम आवाज़ के साथ पढ़ेंगे। बा बैनहुमर रहमानी, अर्रहमान की रा को पुर पढ़ेंगे। इसका कायदे है कि रा मुशद्दद मुतहर्रिक के ऊपर ज़बर और पेश आए तो रा को पुर पढ़ेंगे। रा मुशद्दद मुतहर्रिक के नीचे ज़ेर आए तो रा को बारीक पढ़ेंगे। यहाँ रा मुशद्दद के ऊपर ज़बर है, इसलिए रा को पुर पढ़ेंगे। अर्रहमान, मीम के ऊपर खड़ा ज़बर है, खड़ा ज़बर को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। वमा बैनहुमा अर्रहमान ला यमलिकून, ला अलिफ मद्दा, अलिफ में शाह मद्दा होता है, अलिफ से पहले ज़बर होता है। अलिफ मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। ला यमलिकून, वाव मद्दा, वाव मद्दा वो वाव जो साकिन हो और उससे पहले पेश हो। वाव मद्दा को एक अलिफ की मिकदार खींच कर पढ़ेंगे। मिन्हु, मिन्हु में इजहार हल्की होगा। इसका कायदा यह है कि नून साकिन और तनवीन के बाद अगर हुरूफ हल्की में से, हुरूफ हल्की 6 है, हमजा हा, ऐन हा, गैन खा। नून साकिन और तनवीन में से अगर हुरूफ हल्की में से, इन 6 हुरूफ में से कोई हर्फ आए तो वहाँ पे इजहार हल्की होगा। या नून साकिन के बाद हा हुरूफ हल्की में से, इसलिए यहाँ पे इजहार हल्की होगा। मिन्हु खिताबा, खा को पुर पढ़ेंगे। इसका कायदा यह है खा को पुर पढ़ेंगे। खा हुरूफ मुस्तालिया में से है। हुरूफ मुस्तालिया 7 हैं जिनका मजमुआ खुस्सा ज़ौग़ नक़ीज़ है, जो हमेशा हर हाल में पुर पढ़े जाते हैं। तवा को भी पुर पढ़ेंगे, तवा भी हुरूफ मुस्तालिया में से है। खिताबा, अलिफ मद्दा, अलिफ में शाह मद्दा होता है, अलिफ के ऊपर ज़बर होता है। अलिफ मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। खिताबा, आगे आयत है, वक्फ करेंगे। 2 ज़बर पर वक्फ करना हो तो एक ज़बर के साथ अलिफ पढ़ा जाता है। रब्बिस समावाति वल अर्दि वमा बैनहुमा अर्रहमान ला यमलिकून मिन्हु खिताबा यौम यक़ूमुर रूह वल मलाइकतु सफ़्फ़न ला यतकल्लमून इल्ला मन अज़िन लहुर रहमान व क़ाल सवाबा। यौम
واولین واولین وہ واو جو ساکن ہو اس سے پہلے زبر ہو، واولین کو نرم آواز کے ساتھ پڑھیں گے۔ یقوم الروح، یقوم قاف کو اوپر پڑھیں گے، قاف حروف مستعلیہ میں سے ہے، حروف مستعلیہ 7 ہیں جن کا مجموعہ خصہ ضغط نقص ہے جو ہمیشہ ہر حال میں پر پڑے جاتے ہیں۔ یقوم الروح، واو مدہ، واو مدہ وہ واو جو ساکن اس سے پہلے پیش ہو، واو مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ یوم یقوم الروح، الروح کی راہ کو پر پڑھیں گے۔ اس کا قاعدہ یہ ہے کہ راہ مشدد متحرک کے اوپر اگر زبر اور پیش آئے تو راہ کو پر پڑھیں گے، راہ مشدد متحرک کے نیچے زیر آئے تو راہ مشدد کو باریک پڑھیں گے۔ یہاں راہ مشدد متحرک کے اوپر پیش ہے اس لیے راہ کو پر پڑھیں گے۔ یقوم الروح، واو مدہ، واو مدہ وہ واو جو ساکن سے پہلے پیش ہو، واو مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ یوم یقوم الروح والملائکۃ، والملائکۃ میں مد متصل ہوگا۔ مد متصل وہ مد ہے جس میں حرف مد کے بعد حمزہ اسی لفظ میں آئے۔ مد متصل میں حفص کی روایت میں صرف توسط ہے، توسط کی مقدار 2 الف، 2.5 الف اور 4 الف ہے۔ والملائکۃ صفا لا یتکلمون، صفا صاد کو پورا پڑھیں گے۔ صاد حروف مستعلیہ میں سے ہے، حروف مستعلیہ 7 ہیں جن کا مجموعہ خصہ ضغط نقص ہے جو ہمیشہ ہر حال میں پر پڑے جاتے ہیں۔ آگے آپ لا کی علامت دیکھ رہے ہیں، یہ لا کی علامت کبھی آیت کے اوپر ہوتی ہے جیسے یہاں آیت کے اوپر ہے، اور کبھی عبارت کے اندر ہوتی ہے جیسے یہاں عبارت کے اندر ہے۔ عبارت کے اندر ہو تو ہرگز وقف نہ کریں۔ صف لا یتکلمون، صف لا میں ادغام بلا غنہ ہوگا۔ اس کا قاعدہ یہ ہے کہ نون ساکن اور تنوین کے بعد اگر حروف یرملون میں سے کوئی حرف آئے تو ادغام ہوگا، لام را میں ادغام بلا غنہ ہوگا جسے ادغام تام بھی کہتے ہیں۔ یہاں تنوین کے بعد لام آ رہا ہے اس لیے یہاں پہ ادغام بلا غنہ ہوگا۔ صف لا یتکلمون، لا الف مدہ، الف ہمیشہ مدہ ہوتا ہے، الف سے پہلے زبر ہوتا ہے، الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ لا یتکلمون، واو مدہ، واو مدہ وہ واو جو ساکن ہو اس سے پہلے پیش ہو، واو مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ صف لا یتکلمون الا، الف مدہ، الف ہمیشہ مدہ ہوتا ہے، الف سے پہلے زبر ہوتا ہے، الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ الا من اذن، من اذن میں اظہار حلقی ہوگا۔ اس کا قاعدہ یہ ہے کہ نون ساکن اور تنوین کے بعد اگر حروف حلقیہ میں سے کوئی حرف آئے، حروف حلقیہ 6 ہیں، حمزہ ہا، عین ہا، غین خا، ان 6 حروف میں سے کوئی حرف آئے تو وہاں پہ اظہار حلقی ہوگا۔ یہاں تنوین کے بعد حروف حلقیہ میں سے حمزہ اس لیے یہاں پہ اظہار حلقی ہوگا۔ من اذن لہ الرحمن، الرحمن کی را کو پر پڑھیں گے۔ اس کا قاعدہ ہے کہ را مشدد متحرک کے اوپر زبر اور پیش آئے تو را کو پر پڑھیں گے، را مشدد متحرک کے نیچے زیر آئے تو را کو باریک پڑھیں گے۔ یہاں را مشدد کے اوپر زبر ہے اس لیے را کو پر پڑھیں گے۔ الرحمن، میم کے اوپر کھڑا زبر ہے، کھڑا زبر کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ من اذن لہ الرحمن وقال، قاف کو پر پڑھیں گے، قاف حروف مستعلیہ میں سے ہے جن کا مجموعہ خصہ ضغط نقص ہے، حروف مستعلیہ 7 ہیں جو ہمیشہ ہر حال میں پر پڑے جاتے ہیں۔ وقال، الف مدہ، الف ہمیشہ مدہ ہوتا ہے، الف سے پہلے زبر ہوتا ہے، الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ وقال صوابا، صاد کو پر پڑھیں گے۔ صاد حروف مستعلیہ میں سے، حروف مستعلیہ 7 ہیں جو ہمیشہ ہر حال میں پر پڑے جاتے ہیں۔ صوابا، الف مدہ، الف میں شام مدہ ہوتا ہے، الف مدہ سے پہلے، الف سے پہلے زبر ہوتا ہے، الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ صوابا، آگے آیت ہے، وقف کریں گے۔ 2 زبر پر وقف کرنا ہو تو ایک زبر کے ساتھ الف پڑھا جاتا ہے۔ یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا لا یتکلمون الا من اذن
إلا من أذن له الرحمن وقال سواما صدق الله العظيم.